حضور، السلام. میرا سوال ہے کہ اسلام سے پہلے عورتوں سے بہت حقیر طور پر سلوک کیا جاتا تھا۔ ٹھیک. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو اس معاشرے میں مالی طور پر اور باعزت مقام کیسے ملا؟ حضرت خدیجہ تو بڑے ہونے کے بعد بہت ہی خیرات وغیرہ کیا کرتی تھیں اور بہت امیر تاجر تھیں، اس لیے انہوں نے اپنا مقام بنایا. عرب معاشرے میں بڑی عورتوں سے نفرت نہیں ہوا کرتی تھی. بچیاں اگر پیدا ہو جائیں تو اس میں جھوٹی غیرت کا جوش، خون جوش میں آ جاتا تھا، لیکن ماؤں سے تو نفرت نہیں کرتے تھے خاوند. حضرت خدیجہ تو بڑی تھیں، ان سے تو نفرت کا سوال ہی نہیں تھا، اور ان کی خوبیاں اتنی تھیں کہ وہ بہت ہی احترام کے ساتھ دیکھے جاتے تھے.